میں ریکویسٹ کروں گا خواتین حضرات آپ کی بھرپور تالیوں میں ایک دفعہ پھر میرٹ سکالر رحمان علی ان کا تعلق یونیورسٹی آف پونیر سے آپ کی بھرپور تالیاں میں ریکویسٹ کروں گا حریر عدنان سے افسا خان ان کا تعلق یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی مردان سے ہے افسا خان میں ریکویسٹ کروں گا حریر عدنان حریر عدنان کا تعلق یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی پشاور سے ہے میں ریکویسٹ کروں گا سارا سعید سے ان کا تعلق یونیورسٹی آف ہری پور سے ہے میں ریکویسٹ کروں گا حفیظ الرحمان سے ان کا تعلق یونیورسٹی آف مالاکنڈ سے ہے میں ریکویسٹ کروں گا یہ جو میرٹ سکالر جن کو اب تک لیپ ٹاپ ملا یہ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ آئیں اور یہ فوٹوگراف اتروائیں باقی میرٹ سکالر کو گورنر صاحب لیپ ٹاپ پریزنٹ کریں گے ہمارے گورنر اور چیف منسٹر صاحب لیپ ٹاپ پریزنٹ کریں گے خواتین حضرات دس از دا ریئل چینج دس از دا ریئل ٹرانسفارمیشن پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ فیوچر لیڈرز آف پاکستان کھڑے ہیں آپ کی بھرپور تالیاں خواتین حضرات چار میں سے چار جیتیے اس وقت پرائم منسٹر کو ایک سوونیئر بھی پیش کیا جائے گا ریکویسٹ کروں گا کہ پرائم منسٹر کو یہ سوونیئر بھی پریزنٹ کیا جائے نگہ بلند سخن دل نواز شاہ پرسوز یہی ہے رختِ سفر میرے کاروا کے لیے سبق پھر پڑھ صداقت کا عدالت کا شجاعت کا دیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا آگے بڑھو نوجوان چھو لو آسمان تخلیق خواتین حضرات آپ کی بھرپور تالیوں میں چیئرمین اے جی سی کی جانب سے پرائم منسٹر صاحب کو یہ سوونیئر پریزنٹ کیا جا رہا ہے Without any further ado, may I request Prime Minister صاحب کے واسطے خطاب کریں آپ کی بھرپور تالیوں میں وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان